इसी के बरकत और जलाली नाम में आप सबकी सलामती हो। नाज़रीन, मेरा नाम महफी जॉनसन है। प्रोग्राम हतमी सच्चाई के साथ एक दफ़ा फिर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। नाज़रीन, प्रोग्राम हतमी सच्चाई के हर एपिसोड में हम किसी न किसी हतमी सच्चाई बल्कि ईमान अफरोज़ हतमी सच्चाई को आपके सामने पेश करते हैं, ताकि लोगों की गलत फहमियों का उजाला हो सके और उनकी कम एतकादी को दूर करके हम उनको ईमान की राह पर डाल सकें। आपको ये भी याद दिलाती चलूँ कि प्रोग्राम हतमी सच्चाई न तफरीह है तबाह के लिए, न जोश खताबत बढ़ाने के लिए, बल्कि इसलिए कि इल्मी बसीरतों को बामे अरूज तक पहुंचाया जा सके और इनकी आंखों के छिलके उतार कर इनके मंजरनामे दुरुस्त किए जा सके। नाजरीन, हमारा आज का टॉपिक मसीह की जुबान अरामी, और आज के सवालात हमने जफर इकबाल साहब की पोस्ट से लिए हैं, और इन सवालात के जवाब देने के लिए हमेशा की तरह हमारे साथ मौजूद हैं प्रोफेसर शफीक कंवल साहिब। जी प्रोफेसर साहिब, हतमी सच्चाई में मैं आपको खुशामदीद कहती हूँ। शुक्रिया। जी प्रोफेसर साहिब, आपसे पहला सवाल, मसीह यीशु की अरामी जुबान में दिए गए पैगाम को यूनानी जुबान में ढाल कर इस पर जुल्म ढाया गया है। शुक्रिया। ये बड़ा इम्पोर्टेंट सवाल है कि मसीह यीशु की मादरी ज़ुबान कौन सी थी। मैं समझता हूँ कि इसके बारे में क्रिश्चियन भी कुछ गलत फहमियाँ रखते हैं। अगर आप ये देखें कि यहूदियों की तारीख क्या थी, यहूदी जब असीरी में चले गए हैं तो वहाँ पर ये अपनी ज़बान, मादरी ज़बान भूल कर इन्होंने इरामी बोलना शुरू कर दी, और जो इनकी मादरी ज़बान थी उसको भूल गए थे, हिब्रू ज़बान भूल गए थे और इरामी बोलना शुरू, क्योंकि वहाँ पर ये 70 साल तक रहे। इसलिए जो इल्हाम उस दौरान हुआ है, कुछ दानियल की किताब में, कुछ एक दो जगह पर, और वो इरामी में है, इब्रानी में नहीं है। तो एक तो ये बात। फिर जब वापस आए हैं तो फिर एक वक्त आया कि यूनानियों की हुकूमत थी, सिकंदर आज़म ने आलमगीर सतह पर हुकूमत की। तो उसने, चूँकि यूनानियों की आदत थी कि अपना कल्चर और लैंग्वेज राइज कर देते थे, तो जितनी नॉन वर्ड थी वहाँ पर यूनानी बोली जाती थी। हत्ता कि यहूदियों ने भी अपनी ज़बान भूल कर यूनानी बोलना शुरू कर दी। यही वजह है कि ओल्ड टेस्टामेंट का तर्जमा, जिसको हम सेप्टुअजिंट कहते हैं, वो ओल्ड टेस्टामेंट का यूनानी में तर्जमा किया गया, और वो किताब हमारे पास मौजूद है। ये 300 साल कबल अज़ मसीह में ये तर्जमा कर दिया गया था। तो इवन जब रूमी हुकूमत आई है तो उस वक्त भी मादरी ज़बान, क्या कहते हैं कि आलमगीर ज़बान जो थी इधर उधर, ज़्यादातर यूनानी बोली जाती थी। आपके मुल्तान तक यूनानी बोली जाती रही है। आपके उर्दू में एक लफ्ज़ है बार, ये यूनानी लफ्ज़ बारास से निकला, वज़न, बोझ, जिसका मतलब है। इसी तरह पंजाबी में एक लफ्ज़ है थड़ा, तो ये थड़ा यूनानी लफ्ज़ टेरास का, समझे कि पंजाबी में उसको ढाला गया है। तो इसमें क्या मज़ाइका है कि उस वक्त यूनानी बोली जा रही थी। हाँ, कुछ हिस्सा रोम का जो है वहाँ पर लतीनी भी बोली जा रही थी, और अगर इब्रानी कहीं बोली जाती थी तो हो सकता है कुछ उल्मा इब्रानी भी जानते हो, लेकिन अक्सरियत लोगों की यूनानी ही बोलती थी। इसलिए उस वक्त यूनानी ही बोली जा रही थी। तो उस वक्त के मुताबिक, उस कल्चर के मुताबिक, उस माहौल के मुताबिक ये कहना जी उसकी मादरी ज़ुबान ये थी, वो मेरी समझ से बाहर है। दूसरी बात, मसीह के बारे में तो हम ये अकीदा रखते हैं कि वो खुदा था, उसने तजस्सुम लिया, तो फिर उसकी मादरी ज़बान कहना तो बड़ी बेवकूफ़ी की बात है। वो तो खुदा था और वो सारी ज़बानें जानता था। और मैं एक और बात जानता हूँ, उसको हमें मसीह से मंसूब करना चाहिए, या क्रेडिट उसका मसीह यीशु की ज़ात को जाना चाहिए कि ओल्ड टेस्टामेंट में एक ही कौम थी, तो खुदाई इंटरवेंशन की वजह से एक कौम 70 कबीलों में बट गई और उन्होंने 70 बोली बोलना शुरू कर दी। न्यू टेस्टामेंट में जब क्रिश्चियनिटी आई है तो ईद पेंतिकोस्त के दिन 17 ज़बानें बोलने वाले लोग थे। उन्होंने इंजील के मैसेज को अपनी अपनी मादरी ज़बान में सुना और समझा, और अपने अपने इलाके में जाकर अपनी अपनी मादरी ज़बान में उन्होंने इंजील का पैगाम सुनाया। तो ये सब कुछ तो चूँकि इलाही मंसूबा, क्रिश्चियन मिशन, मसीह उसकी रूह रवां है, ये क्रिश्चियन मिशन, हम इसको क्रिश्चियन मिशन कहते हैं, और बाइबल पूरी क्रिस्टोसेंट्रिक है। तो इसलिए
مسیح یسوع کو کہنا کہ وہ اپنی مادری زبان ارامی بولتے ہوں گے، نہیں، یہ آپ کا نظریہ اتنا درست نہیں ہے. آپ لو پروفائل میں تھوڑی بہت بات کر لیں، لیکن آپ اس پہ زور دیں کہ جی ایسا یا نہیں ہے ایسا. اچھا، پھر ظفر اقبال صاحب نے جو سوال پوچھا نا، یہ اسلامک سافٹ ویئر ان کے دماغ میں چڑھا ہوتا ہے تو اس کے مطابق سوال کر دیتے ہیں. اسلامک سافٹ ویئر ایکچولی عربی سافٹ ویئر ہے، تو یہ پھر ماڈرن دنیا کی یا پوری دنیا کے ساتھ ان کی کیا کہتے ہیں میل ملاپ اور ان کو انڈرسٹینڈ کرنا ان کے بس کی بات نہیں ہوتی. ان کا سافٹ ویئر جو ہے اس بیسڈ آن فیلسی، یہ یاد رکھیے گا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں، مسیح تو ساری زبانیں بولتے تھے، میں پریکٹیکلی آپ کو بتا دیتا ہوں. جیسے میں نے پہلے عرض کیا، ان کا پیغام چونکہ عالمگیر تھا، عید پینتیکوس کے دن 17 زبانیں بولنے والے اپنی اپنی مادری زبان میں سمجھ گئے. اچھا، مسیح کی سلیب پر جو تختی لگی تھی اس پر 3 زبانوں میں کتبہ لگا ہوا تھا. یہ بھی بڑا معنی خیز ہے کہ اس پر 3 زبانوں میں لکھا تھا یسوع مسیح یہودیوں کا بادشاہ، اور یہ گریک میں لکھا تھا، لیٹن میں لکھا تھا اور عبرانی زبان میں لکھا تھا. تو آپ پھر یہ مفروضہ چھوڑ رہے ہیں کہ یسوع مسیح تو ارامی بولتا تھا. نہیں، اچھا آپ بولتا ہوگا لیکن وہ تو ساری زبانیں بولتا تھا. میں اب اس کی ایک اور فنیکی عورت سے مسیح یسوع نے جب بات کی ہے تو فنیشین لینگویج میں کی ہے. اس کی زبان تو نہ عبرانی تھی، نہ ارامی تھی، نہ یونانی تھی، نہ لطینی تھی. بات کی نا اس سے مسیح یسوع نے، اور پھر آپ کو کہیں کوئی ٹرانسلیٹر نظر نہیں آیا. آگے آ جائیں، صوبے دار سے یسوع مسیح نے بات کی. صوبے دار ہو سکتا ہے کہ یہ چونکہ حکومت وقت کا نوکر تھا تو وہ لطینی بولتا ہوگا. نو ٹرانسلیٹر. بات کی ہے مسیح یسوع نے اور مفہوم ایک دوسرے نے سنا سمجھا. پلاطوس کے ساتھ بھی جب یسوع مسیح نے بات کی ہے تو کوئی ٹرانسلیٹر نہیں تھا. بات کی ہے نا، دونوں ایک دوسرے کی بات سمجھ رہے تھے. اچھا، اور ایک لڑکی جو مر گئی تھی، یائر کی بیٹی، اس کو مسیح یسوع نے کہا تلیتا کومی. تلیتا کومی جو ہے یہ اے میری بیٹی، یہ ہرن کی بیٹی اٹھ، ایسے پیار سے اس کو کہہ دیا. تو یہ عبرانی زبان کا فقرہ تھا. ہو سکتا ہے کہ یہ لڑکی یا اس کا خاندان یہ عبرانی ہو تو ان کو یہ کہہ دیا. تو مسیح یسوع تو جہاں جاتے تھے جس زبان کی ضرورت تھی، نو ٹرانسلیٹر، وہی زبان بولتے تھے. ہی واز گاڈ. گاڈ کی مادری زبان نہیں ہوا کرتی. یہ مفروضہ ہی ٹھیک نہیں. ٹھیک ہے. اور پھر آج کل میں نے دیکھا کہ مسلمان مشنری ایک کرسچن کنٹریز کے اندر جا کے جاتے ہیں اور کہ عام سا بندہ ہوتا ہے اس کو روک لیتے ہیں کہ یسوع مسیح کی مادری زبان کون سی تھی. پھر اس کو خود ہی بتا دیتے ہیں وہ تو ارامی بولتے تھے. اچھا، ارامی زبان میں خدا کے لیے کیا لفظ ہے؟ ایلو لفظ ہے. ایلو وہی ہے جو اللہ ہے. تو وہ تو مسلمان تھا، وہ تو اللہ کہہ کے دعا کرتا تھا. فیلسی، غلط بات ہے. ایسا کوئی طریقہ نہیں ہے کہ مسیح نے ارامی میں دعا کی ہو. وہ تو ہر زبان بولتے تھے، کسی زبان میں بھی بات کر سکتے. رہی بات کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ ایلو اور اللہ ایک ہی ہے، یہ مفروضہ غلط در غلط ہے. کیونکہ ایلو سنگولر ہے اور اس کی جمع ہے ایلوہیم. کیا آپ کا اللہ جمع ہے؟ یا تو مانے کہ ہاں جی جمع ہے. بائبل میں تو 2500 مرتبہ ایلوہیم کا لفظ ہے جو جمع ہے. آپ پھر اعتراف کریں کہ اللہ بھی جمع ہے. آپ کا تو سارا مسئلہ ہی توحید پہ. پھر آپ چلے جائیں گے تثلیث کی طرف. میں تو کہتا ہوں مانیں، تھوڑا سا مانیں کہ ایلوہیم اور اللہ ایک ہی ہے اور وہ جمع ہے. تو پھر جمع ہے تو باپ بیٹا روح القدس اس کے اندر ہے. نہیں ماننے کے. تو اچھا، پھر آپ کو قرآن سے بتا دوں. قرآن مجید کے مطابق مسیح یسوع نے مادری زبان اپنی ماں سے بھی سیکھی. سنیں، اب یہ مفروضے کون سے آگے لے کے آ رہے ہیں جو ان کے عقائد اور ان کی جو الہامی سو کارڈ الہامی کتب ان کے خلاف. وہاں پہ تو لکھا ہے کہ حضرت عیسیٰ نے پنگھوڑے میں بولنا شروع کر دیا تھا. تو پھر مادری زبان تو نہ ہوئی نا. مادری زبان تو بندہ کوئی 3 سال ماں کے ساتھ رہ کے سیکھتا نا.
تو پنگوڑے میں بولنا شروع کر دیا تھا. کیا مفروضے ہیں آپ کے, آپ شاید سوچتے نہیں ہیں. پھر قرآن مجید المائدہ کی 46 اور شاید سورہ ال عمران کے اندر بھی لکھا ہے کہ اس کو انجیل دی گئی. دو چیزیں ہیں جن پہ آپ کو سوچنا. نمبر 1, انجیل یونانی زبان کا لفظ ہے, ارامنی کا نہیں. آپ کا مفروضہ ٹوٹ گیا تھا. اور دوسری بات کہ آپ نے اس کے لیے پھر اچھا اس کو انجیل دی گئی, یہ یونانی لفظ ہے, عبرانی نہیں ہے, ارامنی نہیں ہے. اور عیسیٰ جو ہے یہ یسوس کا مورب ہے. یسوس بذات خود یونانی زبان کا لفظ ہے. تو آپ کہاں کھڑے ہیں؟ آپ یہ دیکھیں کہ ایٹ دا اینڈ آف دا ڈے آپ کو شکست ہو جائے گی. آپ کے سارے نظریات آپ کے خلاف جا رہے ہیں, لیکن چونکہ وہ اسٹریٹ پر کھڑے ہوئے آدمی کو روکتے ہیں اور اس سے گفتگو شروع کرتے ہیں جس کو بیچارے کو کسی بات کا پتہ نہیں ہوتا, تھیالوجی کا پتہ نہیں ہوتا, لینگویجز کا پتہ نہیں ہوتا, ان کمپلیکیشنز کا نہیں پتہ ہوتا, تو ان کو یہ ان کے ساتھ جھوٹ بولتے ہیں, سراسر جھوٹ بولتے ہیں. اور یہاں پہ بھی آپ یہ دیکھیں کہ یہ سوال جھوٹ پر, مغالطے پر مبنی ہے جو آپ نے پوچھا ہے. تو اس لیے میں یہ مشورہ دوں گا کہ ہم جب پروگرام کرتے ہیں آپ کے سوالات کے جواب دیتے ہیں تو آپ سنا کریں. جی آپ کا بہت شکریہ. میرا اگلا سوال آپ سے, یہ حقیقت ہے کہ ہر ترجمہ معنی کو منتقل بھی کرتا ہے اور کسی حد تک بدل بھی دیتا ہے, خاص طور پر جب زبان, ثقافت اور فکری پس منظر بدل جاتے ہیں؟ یہ جو سوال ہے نا, اگین فیلسی پر مبنی. جب آپ کہتے ہیں کہ الفاظ ثقافت اور فکری پس منظر رکھتے ہیں اور جب آپ ترجمہ کرتے ہیں تو وہ فکری پس منظر ثقافت کی وجہ سے بدل جاتے ہیں. یہاں تک تو بات ٹھیک ہے کہ الفاظ کلچرلی لوڈڈ ہوتے ہیں. الفاظ صرف ڈکشنری کے معنی نہیں ہوتے, ان کے ساتھ کلچر بھی لوڈ ہوتا ہے. یہ بات تو درست ہے. لیکن جب آپ یہاں پہ انجیل کی بات کرتے ہیں اور اسلام کا کمپیریزن کرتے ہیں تو آپ گما دیتے ہیں بات. جب وہی بات آپ پہ فٹ آتی ہے تو آپ مکر کیوں جاتے ہیں. مثلا اگر تو یہ بات درست ہے تو آپ نے عیسیٰ کا لفظ جو یونانی مورب ہے اور انجیل کا لفظ جو بذات خود گریک ورڈ ہے اور ابلیس کا لفظ جو گریک ورڈ ہے, تو آپ کے بقول اگر واقعی یہ ارامنی زبان میں سب کچھ تھا تو آپ نے گریک الفاظ کیوں بدلے؟ پھر تو آپ نے گریک الفاظ استعمال کیے. یہ میں نے ابھی 3 بیان کی ہیں, میں تھوڑی محنت کروں اور بھی مل جائیں گے. یہ قرآن مجید کے اندر استعمال ہونے والے الفاظ ہیں, ان کے تو معنی آپ کی اس کیا کہتے ہیں کہ دی ہوئی فکر کے مطابق بدل گئے ہوں گے. سارا سسٹم ہی آپ نے بدل دیا ہوگا جب آپ نے گریک الفاظ استعمال کیے. تو میں ان کے لیے دعا ہی کر سکتا ہوں کہ خدا ان کے دماغ کو کھولے, ان کی آنکھوں کے چھلکے گرائے اور یہ کھلی آنکھوں کے ساتھ انجیل کو سمجھ سکے. جی بہت شکریہ پروفیسر صاحب. آپ سے تیسرا سوال کروں گی, زبان تبدیل ہونے سے اور الفاظ اصطلاحات تبدیل ہو جاتے ہیں. دیکھیے انہوں نے ہو سکتا کچھ الفاظ بھی بتایا, میں بتاتا ہوں. کلیسیا کا لفظ جو ہے نا, یہ ایکلیزیا لفظ ہے. اس کا مطلب ہے الگ کیے ہوئے لوگ, چنے ہوئے لوگ. تو وہ تو ہم ہیں, لیکن بائبل تو جو بیابان کے لوگ تھے وہ بھی ایک جماعت تھی, اس کو بھی بیابان کی کلیسیا کہتی. تو معنی کوئی تبدیل نہیں ہوتے. ہو سکتا کہیں ہوتے بھی ہو, لیکن جو آپ کا مقصد ہے نا وہ ان سے پورا نہیں ہوتا. کرسٹاس کا لفظ جو نیو ٹیسٹامنٹ میں استعمال ہوا, اس کے اور مسیح کے مسا کیا ہوا سیم معنی, کوئی معنی میں فرق نہیں ہے. تو کوئی آپ کے سوال کی, آپ کے اعتراض کی سمجھ نہیں آئی اور اس سے آپ کو کوئی فائدہ نہیں پہنچنے ہوتا. میرے سامنے اگر میں ان کو چیلنج کرتا ہوں کہ کوئی 50 الفاظ رکھ دیں, میں سب کے سب الفاظ اور ان کے معنی آپ کو بیان کر دوں گا. مثلا سناگوگ کا لفظ اگر انہوں نے استعمال کیا تو یہ عبادت گاہ, آپ کہہ سکتے ہیں عبادت گاہ تو کسی کی بھی ہو سکتی ہے. آپ نے اس کے برعکس آپ جو لفظ استعمال کرتے ہیں مسجد, مسجد کا لفظی مطلب ہے جہاں پر سجدہ کیا جائے, تو سجدہ تو پھر خدا کو کیا جاتا ہے. تو آپ یہ اعتراض کر دینا یہ اس سے معنی بدل جاتے ہیں, سسٹم ہی سارا خراب ہو جاتا ہے. کوئی سسٹم خراب نہیں ہوتا. جی پروفیسر صاحب آپ کا بہت شکریہ. میرا آپ سے چوتھا سوال,
इब्रानी से यूनानी तर्जमा किया गया मगर फिर भी कुछ अल्फाज बाकी रह गए, मसलन तालीता कौमी, एली एली शबकतानी। देखिए, ये जो है ना तलीता कूमी और एली एली लमा शबकतानी, एतराज़ ये है कि न्यू टेस्टामेंट इरामी में या इब्रानी में लिखा गया, तो आपने उसका तर्जमा यूनानी में कर दिया। ये है, प्रोफेसर टोरी ने भी ये बात की थी, और जनाब प्रोफेसर एक और कोई पाकिस्तानी भी हैं, उन्होंने भी ये बात की। ऐसा नहीं है, ये यूनानी में ही लिखी गई है, अलबत्ता अल्फाज जो आप कह रहे हैं ना बाकी रह गए, ऐसा नहीं है। एलिलम शबकतानी के बारे में मैं कहूँ कि ये चूँकि ओल्ड टेस्टामेंट की एक कोटेशन थी, तो कोटेशन बाज़ औक़ात जूं की तूं भी बयान कर दी जाती है, बाज़ औक़ात रिफ्रेज कर दी जाती है, बाज़ औक़ात उसको पैसिवाइज कर दिया जाता है, बाज़ औक़ात उसको इनडायरेक्ट कर दिया जाता है। लेकिन ये डायरेक्ट वही कोटेशन है, तो वो तो ज़बूर 22 से ली गई है, तो वहाँ पर चूँकि इब्रानी ज़बान है, एली लमा शबकतानी पहली आयत यही, तो वो तो वही रहेगी ना, कोटेशन उन्होंने बयान इसी तरह की है। दूसरी बात तलीता कूमी, ये मैंने पहले भी आपको बताया कि उस लड़की को, यायर की बेटी को कहा गया, क्योंकि उनकी ज़बान ये थी, इब्रानी बोलते थे, उनको इब्रानी में मुखातब कर लिया। तो वो तो मसीह यसू जिस शख्स से भी मिलते थे वही ज़बान बोल लेते थे जो उस शख्स की ज़बान होती थी। हमें कहीं पे ऐसा कोई करीना नज़र नहीं आया कि मसीह यसू ने किसी से रिक्वेस्ट की हो तो ट्रांसलेटर लेके आओ, नो, वो उसकी ज़बान में डायरेक्ट बात कर देते थे। तो ये आपका मफरूज़ा ठीक नहीं है कि बाइबल इब्रानी में लिखी गई, न्यू टेस्टामेंट, और फिर उसको ट्रांसलेट किया गया। हाँ, एक बात मुझे याद आई, बाज़ लोग पापियास का हवाला देते हैं कि उसके पास इब्रानी में अंजील देखी गई। वो अंजील नहीं हो सकती, वो उसके ज़ाती नोट्स हो सकते हैं, तो ये ठीक नहीं है, यूनानी में लिखी गई। जी प्रोफेसर साहिब, आपका बहुत शुक्रिया। मेरा 5वां सवाल आपसे, खुदा का बेटा बरगजीदों के लिए इस्तेमाल होता था, ना कि हयातियाती मायनों में। शुक्रिया। ठीक है, ये बात दुरुस्त है कि खुदा का बेटा चुने हुए लोगों के लिए, ईमानदारों के लिए इस्तेमाल होता था। मतलब बाइबल की आयत है कि जितनों ने उसे कबूल किया उसने उन्हें खुदा के बेटे और बेटियां बनने का हक बख्शा। ये ठीक है। तो लेकिन जब हम मसीह यीशु को बेटा कहते हैं तो फ़र्क है। एक्चुअली यहाँ तक तो बात ठीक है कि बादशाहों को भी बेटा कहा गया, फरिश्तगान को भी बेटा कहा गया, कलीसिया को भी बेटा कहा गया, और क्रिश्चियनिटी आने के बाद ईमानदारों को भी बेटा कहा गया, और मसीह यीशु को भी बेटा कहा गया। ठीक है, और किसी बाप के बेटे को भी बेटा कहा गया होगा 20 जगह। इसलिए अहमद दिदात ने एक दफ़ा एतराज़ किया था कि जी बाइबल में तो टन्स ऑफ सन्स है, तो मतलब अगर मसीह यीशु को बेटा कह दिया गया तो ये कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। अगेन मैं कहूँगा कि आप किसी फैलसी का शिकार हैं। देखिए, बरगज़ीदों के लिए बेटे का लफ्ज़ इस्तेमाल करना ये फ़र्क मानी है। ये है बहुत सारे लोगों को, जैसे अभी मैंने भी कह दिया, बेटा कहा गया, लेकिन जब मसीह यीशु को बेटा कहा गया तो वहाँ लिखा है कि मोनोगेनिस, बेमिसल बेटा आई। और किसी के साथ मुझे बताएं कि जी वो बेमिसल बेटा है। मोनोगेनिस का लफ्ज़ सिर्फ इसी के लिए इस्तेमाल हुआ, मोनोगेनिस, बेमिसल बेटा। और पंजाबी में कहते हैं कि इसके साथ का तो कोई पैदा ही नहीं हुआ। अंग्रेजी में हम कहते हैं वन एंड द ओनली। ये सारी इस्तिलाहात है किसी की यूनिकनेस बयान करने के लिए। तो इवन किसी सेकुलर तहरीर में मैंने ये भी पढ़ा, मोनोगेनिस उरानोस के बेमिसल आसमान, तो वो इसीलिए कहा गया ना कि वो बेमिसल है, उसकी कोई मिसाल नहीं है। तो ये साथ उन्होंने मिला दिया, हयातियाती मानों में नहीं है। अच्छा, हमने कभी भी मसीह यीशु को हयातियाती मानों में नहीं कहा, बेमिसल के मानों में कहा। मैं एक डिबेट में मैंने अपने मुसलमान मद्दे मुकाबल से ये सवाल किया था कि अगर आपकी बात को दुरुस्त मान लूँ, जो आप मानते हैं कि अल्लाह ताला की तो कोई बीवी नहीं है,
اس کے بیٹا کیسے ہو سکتا ہے؟ فرض کیا بفرض محال اگر ہم اس کو مان لیں کہ یہ درست ہے، تو قرآن مجید کی ایک آیت ہے کہ چونکہ مسیحیوں نے حضرت عیسیٰ کو خدا کا بیٹا کیا ہے تو یہ اتنا غلط کام ہو گیا کہ اب قریب ہے کہ آسمان گر پڑے گا، پہاڑ ریزہ ریزہ ہو جائیں گے اور زمین شق ہو جائے گی۔ ہم تو 2000 سال سے اس کو بیٹا کہہ رہے ہیں، آج تک نہ تو آسمان گرا، نہ پہاڑ ریزہ ریزہ ہوئے، نہ زمین شق ہوئی۔ تو پھر دو ہی باتیں ہیں، یا تو آپ ہمارے اس بیٹے کے نظریے کو غلط سمجھیں اور ہم جو کہہ رہے ہیں ہمارا دعویٰ بالکل درست ہے، وگرنہ اگر انہی معنوں میں ہم سمجھ رہے ہوتے جن معنوں میں آپ کہہ رہے ہیں کہ یہ ماں اور باپ کے جنسی ملاپ سے پیدا ہونے والا بیٹا کہا، تو آسمان کو واقعہ گر جانا چاہیے تھا۔ اور یہ تو ہمارے لیے بھی قابل قبول نہیں ہے یہ والا نظریہ۔ تو آپ بغیر سوچے کوئی دعویٰ کر دیتے ہیں، ایسا نہیں ہے جیسا آپ سوچتے ہیں۔ ہم جب یسوع مسیح کو خدا کا بیٹا کہتے ہیں تو دراصل ہم اس کو خدا ہی کہتے ہیں، کیونکہ رومیوں پہلا باب اس کی 3 اور 4 آیت میں لکھا ہے کہ وہ جسمانی اعتبار سے تو آل داؤد سے ہے، مگر پاکیزگی کی وجہ سے اور قدرت کی وجہ سے اور مردوں میں سے جی اٹھنے کی وجہ سے وہ خدا کا بیٹا ٹھہرا۔ یعنی اس کے اندر قدرت اور پاکیزگی اور مردوں میں سے جی اٹھنے کی قوت ہے، یہ کسی اور میں نہیں ہو سکتی، اس وجہ سے ہم اس کو خدا کہتے ہیں۔ بڑی سمپل بات ہے۔ تو آپ کا یہ سوال بھی پھر بیس لیس ہی ہوا۔ جی پروفیسر صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ میرا چھٹا سوال آپ سے یہ ہے، یونانی اور رومی ثقافت میں دیوتاؤں کے بیٹے ہوتے تھے، اس لیے وہاں بیٹے کا تصور دیوتائی نسبت کا تصور بن سکتا تھا۔ یہ بات آپ کی درست ہے، کیونکہ وہاں پر تو عام تھا۔ ایتھنز کے اندر جو 290 ان کے بت خانے تھے اور ان میں بت بھی تھے، ان میں بیٹے بھی تھے، بیٹیاں بھی تھی، اور ان کو اگر بتایا جائے کہ یسوع مسیح خدا کا بیٹا ہے تو وہ سمجھیں گے جیسے ہمارے ہاں بیٹے ویسے ہی ہیں، تو ان کو تو خاص فرق نہیں پڑے گا۔ اس لیے آپ دیکھیں کہ متی کی انجیل میں اور مرکز کی انجیل میں جب صوبیدار ایک ہی واقعہ بیان کیا گیا کہ صوبیدار نے یہ تمام کروسیفکشن کے واقعات دیکھے تو اینڈ میں کہا، وہ کنونس ہو گیا کہ یہ کوئی یونیک پرسنالٹی، اس نے کہا بے شک یہ خدا کا بیٹا ہے۔ متی کی انجیل میں بھی یہ کہا، واقعہ وہی ہے، مرکز کی انجیل میں بھی واقعہ وہی ہے، بندہ بھی وہی ہے، اور اس نے کہا بے شک یہ آدمی خدا کا بیٹا ہے۔ لیکن یہی جب لوکا بیان کرتا تو لوکا چونکہ کیا کہتے ہیں کہ اس کو ریکویسٹ کی گئی تھی کہ رومیوں یونانیوں کے لیے سب کو، حکومت والوں کو بھی پتہ چلے کیا ہے، تو وہ جب لکھتا ہے تو وہ جب صوبیدار کا واقعہ بیان کرتا ہے جو مسیح کو کروسیفائی کرنے کا ذمہ دار تھا اس آپریشن کا، تو اس تمام واقعات کو دیکھ کر اس کو یہی کہنا چاہیے تھا کہ بے شک یہ آدمی خدا کا بیٹا ہے، لیکن وہ لفظ بدل دیتا ہے، وہ کہتا ہے بے شک یہ آدمی راست باز تھا۔ تو مقصد یہی تھا کہ ان کو بتایا جائے کہ یہ کوئی یونیک پرسنالٹی ہے، اور یہی بتایا تھا۔ تو یہ کہنا کہ دیوتاؤں کی نسبت جیسا وہ سوچتے تھے وہی تصور ان پہ واضح ہو جائے گا نا، وہ انہوں نے بڑی کلیئرٹی کے ساتھ بتا دیا، کیونکہ یونانیوں کے ہاں یہ تصور تھا کہ دیوتاؤں سے بھی غلطی سرزد ہو سکتی ہے، لیکن اگر یہ کہا جائے کہ کوئی شخص راست باز ہے تو یہ ان کے لیے یونیکنیس تھی۔ جی پروفیسر صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ میں آپ سے ایک سوال کرنا چاہتی ہوں، آپ نے بہت خوبصورت طریقے سے ہر سوال کا جواب دیا۔ جیسے کہ ہم لوگ مسیح کو بیٹا کہتے ہیں، تو میں چاہتی ہوں آپ ہم سب کو یہ بتائیں کہ اس کو مزید کلیئر کریں کہ ہم اس کو بیٹا کیوں کہتے ہیں۔ دیکھیں بائبل میں اس کو اصطلاح کے طور پر استعارتاً بھی استعمال کیا گیا، اور یہ صرف بیٹے کا ایک استعارہ نہیں ہے، میں اور بتا دیتا ہوں۔ بائبل میں لکھا نور کے فرزند، یہ ایک استعارہ ہے۔ تو نور کے فرزند کا یہ مطلب نہیں ہے کہ انہوں نے کسی چراغ سے شادی کی ہوئی تھی، نہیں، نور کے فرزند کا مطلب ہے جو روشنی میں چلتے ہیں، جو راست باز ہیں، جن کی روش ٹھیک ہے، ان کو نور کے فرزند کہا گیا۔ اور بائبل میں تاریکی کے فرزند کا لفظ بھی استعارتاً استعمال کیا گیا۔ تو لفظی مطلب تو اس کا یہی بنتا ہے کہ تاریکی میں چلنے والے لوگ، تو مطلب یہی کہ گنہگار جن کی حرکتیں ٹھیک نہیں ہیں، جن کی عادتیں ٹھیک نہیں ہیں، جن کے کام ٹھیک نہیں ہیں، ان کو تاریکی کے فرزند کہا گیا، کیونکہ وہ تاریکی کے راستے کو زیادہ پسند کرتے ہیں۔
अच्छा, फिर इस्तारतन मैं आपको बताऊं कि अहले इस्लाम भी ये इस्तारे इस्तेमाल करते। एक सहाबी थे, उनका नाम था अबू हुरैरा। अबू हुरैरा का लफ्जी मतलब है बिल्लियों का बाप। क्या हम ये समझें कि उसकी बीवी बिल्ली थी और बच्चे उनके बलूंगड़े थे? नेवर। हमारे ज़हन में कभी ये बात नहीं आई। हमें पता है कि वो उनको बिल्लियाँ पालने का शौक था, बिल्लियाँ पाली हुई थी, तो इसलिए उनको अबू हुरैरा कहते थे। ठीक है ना? हमारे ज़हन में नहीं आता कि कोई गलत बात हम करें कि इसमें शादी का कॉन्सेप्ट लाज़मी लाना है। अच्छा, किसी ने किताब लिखी है बेनज़ीर पे, डॉटर ऑफ ईस्ट, मशरक की बेटी। तो हम क्या कहें कि मशरक के रहने वाले सारे आसिफ ज़रदारी के ससुराल हैं? नो, इसका मतलब है डॉटर ऑफ ईस्ट का मतलब है कि मशरक की एक अजीम शख्सियत। अच्छा, फिर मस्जिद के लिए लफ्ज़ इस्तेमाल होता है दुख्तरे काबा, काबे की बेटी। तो मुझे बताएं कि इसमें शादी और जिनसी मिलाप के कॉन्सेप्ट को लाना ज़रूरी है? नहीं, इसका मतलब है इसकी काबे से निस्बत है। और ये जो अ, इब्नुल सबील, इसका लफ्ज़ी मतलब है रास्ते का बेटा। ओ भाई, मुसाफिर को कहते हैं। तो ये जब आप गलतफ़हमी अपने दिल में पालते हैं तो फिर आप सारे ख़्यालात इसी किस्म के ले आते हैं। प्रोफेसर साहब, आपका बहुत शुक्रिया कि आपने इतने मुश्किल सवालात के जवाब इतने खूबसूरत तरीके से दिए हैं। मुझे बड़ी उम्मीद है कि आपकी इन काविशों से लोग मुगालतों के सहरा से निकलकर खुली आंखों के साथ ईमान की राहों पर चलना शुरू कर देंगे। नाज़रीन, अगर आपके पास भी ऐसे कोई सवालात हैं तो स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर हमें भेजें। अगर आपके सवालात हमारे किसी मौजू से मुताबिकत रखते होंगे तो हम इसे अपने प्रोग्राम में ज़रूर शामिल करेंगे। कानों में पड़ी देर तलक गूंज रहेगी, खामोश चट्टानों से कभी बोल के देखो। हम ओस के कतरे हैं या बिखरे हुए मोती, धोखा नजर आए तो हमें रोल के देखो। और आखिर में एक दफा फिर ज़मीर पर वही कारी ज़र्ब, सच्चाई को ढूंढें, सच्चाई को खोजें, सच्चाई को परखें, और जब फैसला कुन सच्चाई मिल जाए तो उसे डंके की चोट पर कबूल भी करें। अगले एपिसोड में किसी और हतमी सच्चाई के साथ दोबारा मिलेंगे। देखते रहिए प्रोग्राम हतमी सच्चाई।